سابق صدر آصف علی زرداری نے ڈاکٹرز کا مشورہ ماننے سے انکار کر دیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ اس سلسلے میں کراچی سے اسلام آباد بھی پہنچ گئے ہیں۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں، عثمان جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان، بتائے گا سابق صدر کل عدالت میں پیش ہوں گے پھر؟ جی بالکل، سابق صدر آصف علی زرداری اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل پیش ہوں گے اور سابق صدر آصف علی زرداری نے ڈاکٹروں کا مشورہ ماننے سے انکار کر دیا، کیونکہ ڈاکٹرز نے کراچی ہاسپٹل میں سابق صدر جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے سابق صدر کو سفر سے روکا تھا، لیکن سابق صدر اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے لیے کراچی سے اسلام آباد خصوصی طیارے میں پہنچ چکے ہیں اور سابق صدر کو ویل چیئر پر بٹھا کر گاڑی سے ایئرپورٹ لایا گیا اور ایئرپورٹ سے دوبارہ ویل چیئر پہ بٹھا کر اسلام آباد زرداری ہاؤس میں لایا گیا اور ڈاکٹرز نے بھی ان کو منع کیا تھا، لیکن منع کرنے کے باوجود سابق صدر نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل پیش ہوں گے۔ جی ٹھیک ہے عثمان، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ سلسلے میں کراچی سے اسلام آباد بھی پہنچ گئے ہیں۔